बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 21 अप्रैल साल 2021 और आज बुध का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोता शो का बाकायदा आगाज हो चुका है। खबरों और उन पर तबसरों के लिए दादाजी को शरीक गुफ्तगू करते हैं। दादाजी अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायात नवाज़ें कि हम आपके साथ। खबरों का आगाज करें। खबरों का आगाज़ कर लेते हैं। ज़ाहिर है पॉलिटिकल फ्रंट के ऊपर तो हालात कोई ठीक नहीं है। साद रिजवी साहब और शीदा टली साहब जो है वो आपस में खह गए, ठीक है। और इसलिए उसके बारे में तो हम इकॉनमी खेलते हैं, ठीक है, और उसके ऊपर हम गुफ्तगू कर लेते हैं। अच्छा, वजीर खजाना कहते हैं कि मैं बजट की तैयारी शुरू कर दी, जल्द तरजीहात का ऐलान होगा। आपने सारी उम्र में ये पढ़ा है कि बजट की तैयारी जनवरी फरवरी से शुरू होती है। फरवरी से। तो फरवरी में किधर थी हुकूमत? नहीं, तैयारी शुरू हो चुकी है यार। वजीर खजाना जो होता है उसने तो आके, देखो एक प्रोसेस होता है, वो फरवरी में इनिशिएट हो जाता है कि तमाम वजारतों से कहा जाता है कि इस साल के पैसे आपने कैसे खर्च किए हैं, कितने खर्च किए हैं, कितने बच जाएंगे या कितने आपको और चाहिए होंगे, और अगले साल के लिए कितने चाहिए होंगे। वो अपने एस्टिमेट्स भिजवाती हैं, एस्टिमेशंस भिजवाते हैं, ठीक है। फिर वजारत ख़जाना जो होती है उन एस्टिमेशन के ऊपर रिवाइज़ करती है, रिवीजन करती है, अगर नहीं पाई एन कट करो, ठीक है। और इसके अलावा चेंबर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज़ जो होते हैं, ताजरों के नुमाइंदे, बिजनेस की कम्युनिटी के नुमाइंदे, एप्टमा हो गई, टेक्सटाइल की नुमाइंदा, उनसे पूछा जाता है कि पाए ना आपको क्या चाहिए अगले बजट के अंदर। तो इन सब की डिमांड जो है वो पता करके तो यूं जो है वो एक डॉक्यूमेंट फाइनलाइज करने की कोशिश की जाती है। हम अप्रैल में बैठे, अगले महीने से वो तकरीर लिखने का काम भी शुरू हो जाएगा। वज़ीर ख़ज़ाना की तकरीर कोई एक दिन में थोड़ी लिखी जाती, उस तमाम हक़ाइक़ को करना होता है। और बजट से पहले एक दिन पहले जो होता है वो इकनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान आता है। हुकूमत का पिछले साल का कारकर्दगी का मुकम्मल जायज़ा, एक साल की माशी कारकर्दगी का जायज़ा, वो भी आना होता है। ये तमाम डॉक्यूमेंट जो है इनकी तैयारी हो रही होती है, ठीक है। और ये इतना बड़ा दत्था बनता है अगर उसको फिजिकली देखा जाए। अब तो आजकल तो एक उसमें आ जाता है, ऑनलाइन भी डाल दिया जाता है, जो कि अक्सर हुकूमत वक्त पे नहीं डालती ताकि कोई उस पर तनकीद ना कर सके। ये है सूरत हाल। तो शौकत तरीन साहब तो एक डायरेक्शन बतानी होगी उधर। मतलब आप ऐसे समझ लें कि एक बस है, उस बस के अंदर सारे लोग सवार हैं, एक उसका वज़ीर ख़ज़ाना, उसने बताना है कि बस को लाहौर लेके जाना, लाहौर से मुल्तान लेके जाना, ठीक हो गया। अगर ड्राइवर बहुत ही नखे दे तो वो पूछ लेगा कि जी मुल्तान रोड पे जाऊं या मोटरवे से जाऊं, ठीक है। उसे नहीं पता, उसने डायरेक्शन देनी होती, और सिस्टम के अंदर इतनी लचक मौजूद होती है कि आखिरी वक्त में वो तब्दीलियां कर ले। ये ड्राइवर रखे हुए, क्लीनर ने पानी चेक करना, ये उसका मसला नहीं है, उसने बस हुक्म जारी करना है कि बस को मुल्तान पहुंचाओ इन जवान इतने घंटे के अंदर। मुझे नहीं पता। अगर वो तेल पानी की सिस्टम के अंदर इन्वॉल्व हो गया, जिस तरह इमरानी हुकूमत और उसके तमाम सरबराह समेत तमाम हुकूमत तेल पानी चेक करने तक चली जाती है, तो ड्राइवर उसको चुगत बनाए। अब तक ये कुछ परफॉर्म क्यों नहीं कर पा रहे? क्योंकि इन्हें पता ही नहीं लगा कि मस्खरापन अलग बात होती है, ठीक है, बकवासियात और चीज होती है, और गवर्नेंस अलग चीज होती है। मैंने एक दिन पहले भी ये बात कही थी, इंडियंस को बहुत बुरी लगी थी। नॉन टेक्निकल आदमी जो है वो कभी टेक्निकलिटी के अंदर उसको जाना ही नहीं चाहिए। जिस तरह लालू प्रसाद यादव नहीं जाते थे जब वो रेलवे के मिनिस्टर थे। वो कहते थे भाई हमको तो ये चाहिए, ये आप इस तरह कर रहे, कैसे करेंगे आपको पता जी। तो ये है बेस्ट मॉडल किसी भी सियासतदान के लिए गवर्नेंस का। पॉलिसी लाइन दे बस। वो ब्यूरोक्रेसी को कहे भाईजान मुझे ये काम चाहिए इस तरह से, ये कैसे करना है, ये आप मेरे पास स्ट्रेटजी बना के लाएं। मैंने किसी यार दोस्त को फोन करके नहीं पूछता, ना आपको बताना।
آپ مجھے کر کے دیں گے, مجھے یہ چاہیے, ٹھیک ہے, مجھے حکومت میں مہنگائی کم چاہیے, ٹھیک ہے نا. تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ سر ڈالر کو 130 پہ رکھتے ہیں, اوپر مارکیٹ آپریشن کے ذریعے ڈالر میں سے مارکیٹ میں سے اضافی سرمایہ اٹھا کے بینکوں میں ڈال دیتے ہیں, اسٹیٹ بینک کے اندر. یوں مارکیٹ کے اندر سرمایہ کم ہوگا, اشیاء زیادہ ہوں گی, تو اشیاء کی قیمتیں نیچے گر جائیں گی. سمپل, ٹھیک ہے. لوگوں کی بچتیں بڑھ جائیں گی, لوگوں کی سیونگز بڑھیں گی, اور اس کے عوض مہنگائی کم ہو جائے گی. یہ کر لیتے. لیکن اگر کوئی احمق شخص جو ہے وہ پہلی منسٹری آف فائنانس کی بریفنگ لینے جائے ایز اے پرائم منسٹر اور کہے کہ ڈالر تو 175 کا ہونا چاہیے, تو وہ تباہی پھیرے ہی پھیرے. وہ کھوتا, وہ گدا, وہ تباہی پھیرے ہی پھیرے, اور پھر گئی. اسے یہ نہیں کہنا کہ ڈالر کتنے کا ہونا چاہیے, مجھے نہیں پتا, عوام کے لیے مجھے چاہیے مہنگائی کم چاہیے. تو جب وہ ٹارگٹ دے گا تو پھر بیوروکریٹ تو ان کی تربیت ہی ہم نے کروڑوں اربوں روپیہ لے کے خرچ کرائی ہوتی ہیں. جب وہ 21ویں گریڈ تک بندہ پہنچتا ہے یار, سیکشن افسر بھرتی ہو کے, ٹھیک ہے نا, اس قوم کا پیسہ خرچ ہوتا ہے, اس قوم کا اس پہ ارب ہار روپیہ لگا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. مولوی دکھی جو ہے اس کو ہم نے امریکہ کی بیسٹ آف دا بیسٹ یونیورسٹی سے PhD کروائی تھی سرکاری خرچے کے اوپر, ٹھیک ہے. تو وہ جب وہاں پہ پہنچے تو اس کے اندر ابیلٹی ہونی چاہیے, اور ابیلٹی ہوتی ہے ہمارے, ہم اس کو استعمال نہیں کرنا چاہتے. ہم محیط یوسف باہر سے ایک چھوکرا اٹھا کے لے آتے ہیں اور دفتر خارجہ کے اوپر آ کے مسلط کر دیتے ہیں. دفتر خارجہ کا بابو جس نے 17ویں گریڈ میں انڈکٹ ہونے کے بعد پورے 25-26 سال رگڑا کھایا ہوتا ہے کہ یار میری باری آئے گی. جب اس کی باری آنے لگتی ہے اور آپ اوپر محیط یوسف بٹھا دیں گے تو وہ تو کہے گا نا کہ بیٹا یہ جہاں پہ جو میں نے تیرا داخلہ کروایا تھا نا, یہیں پہ نیشنلٹی پکڑ لے, میں بھی آ رہا ہوں ارلی ریٹائرمنٹ لے کے. وہ چلا جائے گا. اور ہماری یوں اربوں روپے کی سرمایہ کاری, کروڑوں کی تو ہوتی ہے, کروڑوں روپے کی سرمایہ کاری ضائع ہو جائے گی, ٹھیک ہے. اچھی حکومتیں جو ہوتی ہیں ہمیشہ وہ جو اویلیبل ریسورسز ہوتے ہیں ان سے کام چلانے کی کوشش کرتی ہیں. طارق فاطمی کو ایڈوائزر بنا لیا جاتا ہے کیونکہ اس کے ٹیلنٹ سے ہم پراپرلی فائدہ نہیں اٹھا سکے تھے جب وہ فورن سیکرٹری تھے, تو لہذا ان کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے نواز شریف صاحب جو ہیں اس کو ایڈوائزر رکھ لیتے, ٹھیک ہے. چلے یہ مثال آپ کو بری لگے گی. عبدالستار خان صاحب چیف سیکرٹری خارجہ رہتے ہیں, ٹھیک ہے. ان سے ہم پراپرلی کام نہیں لے سکے مشرف صاحب, یا ان کو پورا موقع نہیں ملا, تو ان کو کیئر ٹیکر وزیر خارجہ بنا دیا جاتا ہے, ان کو ایڈوائزر رکھ لیتے ہیں مشرف صاحب. صحیح, ٹھیک ہے, کہ یار اس بندے پہ ہماری رقمیں لگی ہوئی ہیں, ایسٹ ہے, یہ ایسٹ ہے قوم کا, تو اس سے فائدہ اٹھایا جانا چاہیے. 100% ڈاکٹر مقبول احمد پٹی ریٹائر ہوئے بابے کو 30 سال ہو گئے, بلکہ 40 سال ہو چلے ہیں بابے کو ریٹائر ہوئے, ٹھیک ہے. وہ پاکستان کے بڑے مشہور و معروف سفیر رہے ہوئے ہیں چائنا کے اندر. پتہ نہیں آج کل کس حالت میں ہے. آخری دنوں میں نے ان کا ایک آدھ آرٹیکل پڑھا, آرٹیکل بھی لکھتے ہیں, خوبصورت آدمی, نفیس آدمی, ٹھیک ہے. وہ بابا جی جو ہیں وہ سی پیک کے اس پوری ایکٹیویٹی میں مجھے نظر نہیں آ رہے, مجھے تشویش ہے. وہ بابے کو تو چائنا جو ہے وہ فنگر ٹپس کے اوپر ہے. بابا ہمارا نیشنل ایسٹ ہے, اور بابا اتنا نیشنل ایسٹ ہے کہ کافی عرصے تک جو پاکستان سے بیرون ملک چائنا جاتے تھے نا ڈیلیگیشن, بابا جی کو کہے بابا ٹکٹ لے تو ہی نال ٹوٹ گیا ہے, کہ رستے میں کوئی بابا ہونا چاہیے نا بتانے والا. جی 100 بکرا کیویں کھانا. یہ بابے کو ہم نے اس لیے رکھا ہوا ہے کہ چائنا کی طرف کوئی بھی ڈیلیگیشن منہ کرے نا, ہم بابے کو ساتھ توڑ دیتے, بابا جی تو ہی نال جاؤ. اب بابے کو دفتر خارجہ سے ریٹائر ہوئے, میرا خیال 35 سال سے تو کم کسی صورت میں بھی نہیں ہوئے. میرا بابا جی سے انٹریکشن ہوا تھا 93 کے اندر, اور اس وقت انہیں ریٹائر ہوئے کوئی 8-10 سال ہو گئے ہوئے تھے. بڑا پرانا ماڈل ہے بابا جی کا, بڑا پرانا ماڈل, ٹھیک ہے نا. انٹرنیشنل کانفرنس پہ جہاں پہ ہم سرکاری طور پہ, اور اس طرح کا ایک بابا نہیں ہے اسلام آباد میں, کئی بابے ہم نے رکھے ہوئے جن فورمز کے اوپر ٹریک ٹو, جن فورمز کے اندر ہم آفیشلی نہیں جا سکتے, ان کے اندر ہم بابوں کو ٹکٹ بھجوا دیتے ہیں. بابا جی ہوا ذرا ہوتے ہیں تو واپسی پہ ایک رپورٹ بھی لکھ دیجیے گا, ٹھیک ہے.
ਬਾਬਾ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਬੁੱਢੇ ਬਾਰੇ ਵੇਲਾ बैठा हुआ है, चलो काम ही कर लिए, एक्टिविटी मिल गई। इस तरह के बड़े लोग होते हैं। अब हुआ क्या है, इस पे आज मैंने एक वीलॉग भी करना। अब हुआ ये है कि टेक्नोलॉजी चेंज हुई है, उस चेंज होती हुई टेक्नोलॉजी के अंदर वो बाबा बजाय इसके कि हम उसको सहूलतें दे के रेलेवेंट रखते हैं, हमने उसको काट के बाहर फेंक दिया। जी, तो नतीजा ये निकला है इकोनॉमिक फ्रंट के ऊपर, फॉरेन अफेयर्स के ऊपर, इंटरनल अफेयर्स के ऊपर, यानी कि रियासत एक साथ रिजवी को इंगेज नहीं कर सकती। रियासत की इम्पोर्टेंसी का आप लेवल देखें, हमें MI6 का एजेंट हायर करना पड़ता है, शराब फरोश, जी जी, स्कॉटलैंड का शराब फरोश है। ठीक है, उसको हायर करना पड़ता है कि जाके साथ रिजवी के साथ मुज़ाकरात कर। और आपको पता है कि MI6 के जो एजेंट होते हैं उन्हें यहाँ पे 150 साल हुकूमत का तजर्बा है भाई, जाहिर है। तो वो इंगेज कर लेता है। और आप इस बात पे हैरान ना होए कि साथ रिजवीज के साथ इंगेज भी हो जाता है। कैसी बात कह गया हूं मैं, जी, जी। बड़ी बड़ी खतरन कि MI6 का एजेंट जो है वो जाके इंगेज करता है और साथ रिजवीज के साथ इंगेज हो जाता है, जो कि इस वक्त अगर देखें तो सीधे टली के खून का प्यासा है। कैसी गल, गोरे को फैब्रिक का पता है ना, है कैसी गल। और गोरे ने अपने ट्रेन शुदा बंदे फिर भिजवाए ना जी। मजा आया गल में कितों घुमा के ले आया इकोनॉमी की खबर। अगली खबर, वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान के लिए कर्ज देने की शराइत सख्त कर दी। ये कोई खबर नहीं, क्यों? ईमान वालों, मैं तुम्हें इससे ज्यादा सख्त खबर बता दूं। बताइए। प्राइम मिनिस्टर ने पिछले दिन फरमाया था ना कि हम IMF के पास दोबारा जा रहे हैं। जी जी। IMF ने कहा अब टॉन्ट मारोगे जो इधर नमू कीता उसने कहा निकल जाओ। नहीं निकल, तो मैंने कहा पहले वाले टारगेट पूरे करें, आप तो पहले वाले टारगेट डिफॉल्ट कर रहे हैं, तो दूसरा हम आपका पैकेज कैसे कंसीडर करें। हमने खबर दबवा दी है, यहाँ पे एक जुमला कहे बगैर हुकूमत ने खबर दबवा दी है। मेरा एक जुमला फिर वो नहीं दबला दूंगा मैं। दादाजी तो नाज़रीन करम नहीं मानते। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने कहा था कि पाकिस्तान के लिए शराइत के बगैर कहीं से इमदाद नहीं आएगी और पाकिस्तान नज़रियाती सरहदों पर कंप्रोमाइज़ करने पर मजबूर हो जाएगा। एक कंप्रोमाइज़ फ्रांस के साथ हो गया, अब दूसरा भी होने लगा है। ना माने आप, केड़ा फ्रांस के साथ भाई, वो इमरान खान ने क्या कहा है, हम ताल्लुक नहीं ख़राब कर सकते, इसमें हमारा नुकसान है। नहीं, वो तो खैर है मकाना बात है। आप सफारती Compromise हो गया ना? आप देखें ना, हमारा तुर्की से बड़ा इंटरेस्ट है। नहीं, तुर्की का हमसे बड़ा इंटरेस्ट है। तुर्की का हमसे बड़ा इंटरेस्ट है ना। तुर्की तो बाय रोड उसको बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है, ठीक है, फ्रांस को। तो उसके सदर ने क्या क्या के मामला निपटाया। तुर्की के सदर ने सख्त स्टेटमेंट दी है, हमारा बॉम्बा तो बोला ही कुछ नहीं। तुर्की के सदर ने कहा पागल है। इसके तो मुंह से कुछ फूटा ही नहीं है, जिसके मुंह में खातमुन नबीयीन अटक जाता है, ये तो मुंह से कुछ बकवास ही नहीं की इसने। तुर्की के सदर ने धड़ल्ले का बयान दिया और उसके बाद कहा कि हम पागलों की बातों को दरखोरे इतना नहीं समझते। फ्रांस का सदर पागल है। अवाम खुश हो गए, उसने अपना एहतजाज रजिस्टर करवा दिया, बात आई गई अपने मुल्क के अंदर उसने कोई मसला पैदा नहीं होने दिया। टर्कश, ये मेरी बात नोट की जाए, टर्कश हमसे ज्यादा आशिक रसूल है। इधर 15-20 बंदे अपनी आंखों से देखा है, अपनी आंखों से उनकी अकीदत का इजहार देखा है मैंने। टर्कश और तुर्कियन नस्ल लोग इश्के रसूल के अंदर हमसे कई कदम आगे होते हैं, ये बात जहन में रखी जाए। और वहां के सदर ने इस तरह टैक्टफुली उसको, वहां के कायद ने, वहां के लीडर ने, वहां के नुमाइंदे ने, हम ये कह दें, उसको ऐसा टैक्टफुली हैंडल किया। उसने अपनी सोसाइटी को डिप्रेशन में या एग्रेशन में नहीं जाने दिया, अनारकी नहीं फैलने दी, अनारकी नहीं फैलने दी। यहां देख लें, यहां पे जो हमने एक बोंगा गधा बांधा हुआ था, वो तो मुंह से कुछ फूटता ही नहीं है, वो तो हम ही भाषण सुनाने पे लगा रहता है। मैं मेरा कप, मैं मेरा की गर्दानी उसकी खत्म होती, ठीक है। तो नतीजे में फिर यही होना था जो मुल्तान रोड पे हुआ, ठीक है। और ऊपर से क्या किया, पाबंदी लगा दी। किस बात पे? उसकी मीडिया कवरेज नहीं हो सकती। हाँ जी। अब मीडिया कवरेज पे पाबंदी लगी और फिर अफवाहों ने अपना कर लिया, जोर पकड़ लिया। हम इसीलिए उस पर कोई वीलाग नहीं कर रहे थे कि ये अफवाहें छट जाएं, इतलात पहुंचे तो हम इतलात के ऊपर बैठ के उसका तजिया फरमाएं। लेकिन तुर्की मॉडल और ईरान मॉडल दो बेहतरीन मॉडल है इस सिलसिले को, इस इशू को हैंडल करने के। हुकूमतों की तरफ बैठ के लोगों को करना चाहिए।
حکومت عام بندے کی طرح نہیں سوچتی. حکومت نے عام بندے کو لے کے چلنا ہوتا ہے. عام بندہ اس ایشو کے اوپر جذباتی ہے. میرے جیسے بہت سارے بیوقوف لوگ بیوقوفانہ حد تک جذباتی ہیں. ٹھیک ہے, ہم مارنے مرنے پہ اتر آتے ہیں, لیکن قوال کو حال نہیں آتا. حال کسی اور کو آتا ہے, اور اگر قوال کو حال آ جائے تو وہ قوالی نہیں کر سکتا, اور اگر قوالی نہیں ہوگی تو پوری محفل الٹ جائے گی. تو قوال کو حال نہیں آنا چاہیے. سمجھتے ہیں آپ لوگ؟ حکومت قوال ہوتی ہے, اس نے اونچے سروں یا نچلے سروں کے اندر بات کو لے جا کے لوگوں کو حال کھلوانا ہوتا ہے, اور اسی سے ان کا کاروبار چلتا. تو حکومت کو حال آ گیا جی, نہیں آیا. اور حکومت نے حال نہیں ڈلوایا لوگوں کو, تو خود بھی حال ہو گئی, لوگ حکومت کو پاڑ گئے. ٹھیک ہے نا جی. ویسے وہ بندہ صحیح کہتا تھا نا, پاکستان ساری عمر سمجھوتے کرتا رہے گا. نہیں, پاکستان کے اندر چونکہ لوگ اپنا کام نہیں کرتے, آج پاکستان کے اندر تمام ادارے اپنا کام شروع کر دیں اور دوسرے کام کے اندر پنگے بازی بند کر دیں, ناممکن آگے چلے نہیں تو پھر پاکستان سے بڑا اسٹرانگ ملک ہی کوئی نہیں ہوگا. یہ ناممکن ہے. یہ چاروں طرف بیٹھ کے تو لوگوں کو ڈکٹیٹ کرے گا, اور جب وہ یہاں پہ تمام اچھا ڈکٹیٹ کرے گا, یہ دیکھ کے کچھ لوگوں کچھ اداروں کے آنکھوں کے اندر خون اور منہ کے اندر رال ٹپکنا شروع ہو جاتی ہے, انہیں بھی جوش آئے گا. وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو کنٹرول کریں, تو وہ کنٹرول پہلے کرنے نکل جاتے ہیں, اور پاکستان کا رگڑا نکل جاتا ہے. جی, چینی اور گندم کی درآمد کے باعث پاکستان کا امپورٹ بل, فوڈ کا جو امپورٹ بل ہے وہ 54% بڑھ گیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ ایگریکلچر کنٹری کا حال میں آپ کو بتا رہا ہوں. ایگریکلچر تو نہ کہیں, لیکن یہ ہے کہ حکومت کی اعلیٰ پالیسیوں کے پیش نظر ویکلی انفلیشن بھی بڑھ گئی. بتائیں, وہ دیکھیں سالانہ سے ماہانہ, جب آپ باہر سے انفلیشن امپورٹ کریں گے, روزمرہ استعمال کی چیزیں لے کے آئیں گے, تو ان کے ساتھ انفلیشن بھی آئے گی. وہ آ گئے تھے نا ویکلی ڈاٹا پہ, وہ ویکلی ڈاٹا پہ اس کے خلاف آنا شروع ہو بھائی گیا. جان, میں آپ سے عرض کروں کہ یہ جو کھانے پینے کی اشیاء کا امپورٹ ہے, یہ بڑا خوفناک ہوتا ہے. ان کے ساتھ بہت سارے وائرسز اور بیکٹیریاز آتے ہیں جی, جو یہاں پہ آ کے تو آپ کی فصل کے اندر چھپ کے بیٹھ جاتے ہیں, اور پھر بعد میں آپ کو ڈسٹرب کرتے ہیں. پھر امریکن سنڈی, امریکن سنڈی آئی تھی, بڑی بڑی مثال ہے. ٹھیک ہے, بال ورم اس کو کہتے ہیں, وہ آیا تھا پاکستان کے اندر. 30 سال گزر گئے, اس کا کوئی علاج نہیں ہم کر پائے. ٹھیک ہے, تو اس لیے اس طرح کی چیزیں آ جاتی ہیں جو آ کے آپ کے لوکل ایٹماسفیئر کو تباہ و برباد کرتی ہیں. جی, ادارہ جاتی خبر یہ کہ بائیکو فرنس آئل کے جو 2 اپنے پلانٹ ہیں ان کو پیٹرول اور ڈیزل پہ 2024 تک کنورٹ کر لے گا. کیا ہو فرنس آئل کے؟ جی جی, نہیں, یہ خبر کچھ ٹھیک نہیں لگ رہی. فرنس آئل کے 2 پلانٹ جو ہے کنورٹ کر لے گا پیٹرول اور ڈیزل پہ, یورو 5 اور یورو 6 پہ. خبر میں تو یہ لکھا ہے. ہاں, مطلب کہ فرنس آئل کنورٹ فرنس آئل انٹو پیٹرول ڈیزل بائی 2024. مطلب فرنس آئل کم بنا کرے گا, پیٹرول زیادہ بنا کرے گا, ڈیزل زیادہ بنیں گے بائکوں سے. اور نئی ٹیکنالوجی انٹروڈیوس کروا رہے ہیں جو کہ یورو 5 یورو 3 ہوتی ہے. یہ گردشی قرض کے حوالے سے خبر ہے, اس کا ذرا مطلب سمجھائیے. گردشی قرض کی اس خبر میں بات ہو رہی ہے. 2.2 ٹریلین ہے, 2.2 ٹریلین کا سرکولر ڈیٹ ہے, وہ تو 2.7 ٹریلین کا ہے. ہاں, لیکن وہ کہیں اور پار کر دیا ہوگا نا تھوڑا. ہر مہینے 40 ارب روپے کی جو مالیت ہے اس کی بجلی چوری ہو رہی ہے. یہ سرکولر ڈیٹ بڑھ رہا ہے ہر مہینے 40 ارب 40 سے 50 ارب روپے. یہ میں نے کہیں پہ پڑھا ہے. جی, ٹھیک ہو گیا, ٹائم مکیا نہیں, ٹائم بس تقریرا بس آلموسٹ ختم ہو گیا. 1-2 خبریں میں جو ہے وہ اور دیکھنا چاہ رہا تھا. پاکستان کے آٹو سیکٹر میں جو گروتھ ہے وہ ہائی کاسٹ پہ آئی ہے, اور یہ بڑی بری خبر ہے. جی بالکل, یہ بہت بری خبر ہے. پچھلے دنوں ٹویوٹا نے کو اپنا نیا ماڈل انٹروڈیوس کروایا 47 لاکھ روپے کا. 47 لاکھ روپے کا؟ ہاں, ایک تو اس کی ٹویوٹا کراس آ رہی ہے نا, شاید کراس کی بات, کراس 83 لاکھ روپے کی ہے. 83 لاکھ آپ بھی وہ والے ڈاٹا دے رہے ہیں. 83 لاکھ کی کراس, اور وہ کیا سپورٹیج کے فنکشنز کے برابر نہیں ہے. یعنی کیا سپورٹیج میں فنکشن اس سے زیادہ ہے؟ یس, زیادہ ہے. تو پھر ان لائے گا کون؟ پتہ نہیں, ٹویوٹا کو زوم ہے کہ ہم بہت کچھ ہے تو دیکھ لیں. آپ کو کہتا ہے ٹویوٹا نے ایک پریس گاڑی بھی یہاں پہ وہ کی تھی, وہ ساری انہوں نے پھر موٹر وے پولیس کو پنجابی میں تھمائی تھی. مجھے لگتا ہے کراس کا بھی شاید یہی حال ہوگا. نہیں, کچھ بیوقوفوں نے پریس گاڑی خریدی تھی. جی ٹھیک ہے, پھر پچھتائے بھی تھے اس کے بعد.
یہ کم از کم یہ جو شینگان اور اس طرح کی جو گاڑیاں آ رہی ہیں وہ دیکھ کے تو لوگ بہت پچھتائیں گے بعد میں. سب سے زیادہ تو ملائیشین نے جو ہے وہ خان موٹر کی نا ہے اس کا, انہوں نے انی مچانی ہے نا یار. جتنے میں سوزوکی جو ہے وہ چھوٹا سا 3 ڈبہ مل رہا ہے جی ہے, اتنے میں وہ آپ کو ڈگی والی گاڑی سیڈان مل رہی ہے اور خوبصورت بھی ہے. چیزوں نے بدلنا ہے بٹ اسٹل ہائی کاسٹ میں ہے, بس یہ دکھ ہے. تو ہے بس یہ دکھ ہے. آپ پرانے ماڈل بحال کا بھائی آپ سوزوکی FX کو بنانے کی اجازت دے دیں. اچھا جی ٹھیک ہے, پھر کیا ہوگا؟ وہ 4 لاکھ روپے میں دستیاب ہو جائے گی گاڑی. ماڈل وہی ہوگا کیونکہ اس کے سارے وینڈرز ڈیولپ ہو چکے تھے نا گاڑی. بھائی وہ سوزوکی FX آج کے دن میں تول کے لے لیں آپ. لیکن آج بھی وہ پنڈی اسلام آباد جائیں تو وہ ٹیکسیوں کی صورت میں ہو, انہوں نے لشٹم پشٹم بنا کے رکھا ہوتا ہے, اس کو چلائی جا رہے ہیں. اور کئی ظالموں نے تو اس کے اندر CNG بھی فٹ کروائی ہوئی ہے. ہاں جی CNG پنڈی سے ہے نا, پنڈی اسلام آباد میں تو CNG پہ چلتی نظر آتی ہے. جاسو پنڈی جاسوس. جی وائنڈ اپ کیجیے, ٹائم ختم ہو گیا. لے سامعین اکرام آج کے پروگرام سے اتنا ہی. کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اگر ہم پنڈی نہ گئے تو اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ دیکھ رہے تھے. یہ تھا آج کا دادا پوتا شو. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.